السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللہ کا دلارا پیارا ربی ہمارا انوار کا منارا پیارا نبی ہمارا ایمان کی روشنی سے دل میں کیا اجالا جنت کی راہ دکھائی تحفہ دیا نرالا بندوں کو جب بلایا خدا کے ایک در پر زخمی ہوا بدن بھی کھائی چوٹ سر پر پیوند کی قبا تھی باندھا امام سر پر بستر بٹاٹ کا تھا کچا مکا بسیرا اللہ کا دلارا پیارا نبی ہمارا انوار کا منارا پیارا نبی ہمارا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو محترم ناظرین، یہ تھے ہمارے مدرسے کے ایک طالب علم حافظ محمد ساحل، جو اپنے چند اشعار کے اندر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف بیان کر رہے تھے. اللہ سے دعا کریں کہ اللہ ان کے علم میں اور عمل میں برکت عطا فرمائے. فقط والسلام.